زندگی بھی اس کی مقبول ہے. یہ واضح لفظوں میں اللہ پاک نے جو ارشاد فرمایا تمہارا اور زندگی کو طلب ہوں. اگلے کلمات میں یہ ارشاد فرمایا کہ یہ موت اور حیات اس کی حکمت کے طلب فرمایا تو کیوں فرمایا, اس کی حکمت کیا ہے؟ فرمایا کہ جب لو اور تم تاکہ تمہاری آزمائش کرے, تمہارا ٹیسٹ دے, ایوکم احسن عملا, تم میں سے کون ہے جس کے اعمال اچھے, اچھے اعمال اس دنیا سے وہ جب جائے تو دنیا یہ گواہی دیتی رہے کہ واقعی یہ شخص دنیا سے کیا ہے. ایک نیکی تو وہ ہے جو بندے اور اللہ کے درمیان ہے, اور ایک نیکی اور عمل وہ ہے جو بندے اور بندے ہیں. تو بندے تو وہی جانتے ہیں جو ان کے ساتھ کوئی آدمی الگ سے لے کرتا ہے, لین دین کرتا ہے, معاملات کرتا ہے, ان سے بات چیت کرتا ہے, اس میں سچائی کتنی ہے, گفتگو میں سچائی کتنی ہے, خبروں میں سچائی کتنی ہے, مال بیچنے میں سچائی کتنی ہے, سوسائٹی کتنی ہے, دکانداری کا رہتا ہے سچائی کتنی ہے, زمیندار کا رہا ہے اس میں سچائی کتنی ہے, کتنی اپنی ذاتی واقعی اس کی حقیقی زمین ہے اور کون سی زمین ہے جو کسی کی جواب آیا ہے, اور کوئی ناخا ہے, بتا ہے, غریب ہے, کمزور ہے, اس کمزور کی زمین دبانے کوئی یہ بول نہیں سکتا کیا بولے گا نہیں. تو چلو یہ دنیا میں سبھی نے خاموش ہو جانا ہے, کوئی بھی نہیں بولے گا کہ دن آئے گا, لیکن صرف وہ زمین بولے گی, وہ دن اللہ پاک نے رکھا ہے اس لیے فرمایا موت اور حیات کو اس نے پیدا فرمایا, اور اس نے کہ تمہیں زندگی دی, اور زندگی اسی لیے دی ہے کہ بعد میں مرنا ہے اور وہاں اعمال دیکھے جائیں گے. ایوکم احسن اعمالا, یہ کسی مولوی کی یا کسی پیر کی یا کسی دنیا دار کی لیے بات نہیں ہے, یہ اس مالک نے ارشاد فرمایا جس نے کہا رہا ہے, جس کی بادشاہی ہے, جس کی ساری قدرتیں ہیں, ہر ایک چیز کا وہ مالک ہے, وہ ارشاد فرما رہا ہے کہ یہ تمہارا ٹیسٹ ہے کہ تم میں سے کون ہے جس کے اعمال اچھے ہوں گے, یہ دیکھا جائے گا. کیا تو اعمال بندے اور اللہ کے درمیان ہے, مثلاً نماز ہے, وہ کیسے پڑھتا ہے, وہ کس خلوص کے ساتھ پڑھتا ہے, کتنی اس کے اندر صاف نیتی ہے, اور نماز کے جو لوازم ہیں وہ پورے کر رہا ہے نہیں کر رہا ہے. نماز دراصل بندے اور اللہ کے درمیان ایک صلہ ہے, ایک جوڑ ہے, ایک قرب ہے, ایک قرب کا ذریعہ ہے. یہ کسی پر احسان نہیں بندہ کرتا ہے, نماز پڑھتا ہے تو اپنے مالک کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں تو اس کا شکرانہ ادا کرتا ہے کہ مولا تو نے مجھے پیدا کیا, جس سے صبح سورج شروع ہوتا ہے میرا سورج بھی زندگی میں پیدا ہونے کا شروع ہوا ہے, یہ سورج غروب ہوتا ہے روزانہ دیکھتا ہوں, میرا بھی غروب ہوتا ہے, اس میں زوریں بھی آتی ہیں, اثریں بھی آتی ہیں, بڑھیں بھی آتی ہیں. عشاء کی نماز جب سکھاتی ہے کہ قبر کا اندھیرا ہو گیا, اگر ہم اس نماز کو پڑھتے ہوں گے تو قبر کے اندھیرے ہمارے لیے اس سے وہ کافور اور ہمارے لیے نور بن جائیں گے. تو یہ نمازیں کیا ہیں اپنے رب کی بارگاہ میں, یہ شب و روز کی حاضری ہے, اور یہ صلہ ہے, یہ جوڑ ہے اپنے رب کا قرب حاصل کرنے کے لیے ہے. تو بندہ جب جائے تو پورے آداب ہونا چاہیے, باندھی پاس کا ادب ہونا چاہیے, ہاتھوں کا, پوری باڈی کا, قبلہ رخ ہونا ہے, اور کس پہ کھڑا ہونا ہے, سر جھکانا ہے, صف کے اندر کھڑا ہونا ہے کہ بڑا جماعت نصیب ہے, اور اکیلے پڑ رہے تو بھی باقی سارے آداب لگا رہے ہیں, ایسی جگہ کھڑا ہونا ہے جہاں آدمی آگے سے نہ
گزرے اور اگر گزرے تو اسے تکت نہ والی کی چیز ہو ستون ہو کی چیز رکھ لے آئے تاکہ بندہ اور رب کے درمیان رابطہ چھوڑ نہ چھوڑا نہ جا سکے درمیان سے گزرے نہ اس طرح اہتمام کر کے اپنے رب کی بارگاہ میں کھڑا ہونا یہ نماز ہے تو جتنا اس کے اندر آدمی ادب اپنے رب کا مرغوب رکھ سکتا ہے وہ رکھے تو وہ یہ بندے اور اللہ کے درمیان ایک مسئلہ ہے اور دوسرے اعمال ہمارے نواز ایک دوسرے کے ساتھ ملنا ہے لیکس رہ گیا ہے آپ دیکھیں ایک مسلمان دوسرے مومن کی بات سے گزرتا ہے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دونوں اگر گزر رہے ہیں تو یہ حق ہے ایک مسلمان کا کہ وہ جو چھوٹا ہے وہ بڑے کو سلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام اور اللہ اس کا جواب دینا واجب ہے کہ وہ اس کا جواب دے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جواب میں یہ حکم ہے کہ اس سے زیادہ جواب اچھا جواب اور نہیں تو جتنا اس نے سلام کیا ہے اتنے کلمات واپس ان السلام علیکم جواب بہتر یہ ہے کہنے والے نے کہا السلام علیکم آپ کو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ اگر اس نے ورحمۃ اللہ تک کہا آپ وبرکاتہ میں اضافہ کر دیں تو یہ ہے اکثر بہترین نہیں تو جتنا اس نے سلام دیا اتنا جواب دینا یہ سنت ہے اب یہ ایک ایسا موقع ہے کہ سنت کا ثواب جو ہے وہ واجب سے زیادہ ہے سلام دینا سنت ہے اور جواب دینا واجب ہے تو پہل کرنے والا سنت پر عمل کرے اس کا ثواب زیادہ ہے پہل کرے گا اس کو بہت زیادہ ثواب ملتا ہے اور حق یہ رکھا ہے کہ چھوٹا بڑے کو سلام دے دونوں اگر چل رہے ہیں اور اس طرح ان کی کراسنگ آ گئی ہے تو آمنے سامنے ہونا تو وہ اسی چھوٹا بڑے کو سلام لیکن اگر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں گزرنے والا گزر رہا ہے پھر گزرنے والے پر کے لیے سنت ہے وہ گزرتے وہ اسے سلام اگر ایک آدمی پیدل چل رہا ہے ایک گھوڑی پر سوار جا رہا ہے موٹر سائیکل پر جا رہا ہے تو گزر رہا ہے تو وہ جو سوار ہے وہ سلام تاکہ وہ جواب دینے والا بات بھی دے لے گا سنوانا تو اس نے نا جس نے پاس سے گزر رہا ہے تو وہ کم از کم گزرتے ہوئے کہ السلام علیکم بولا وہ بعد میں جواب دیتا رہے گا وہ گزر گیا تاکہ وہ جواب دے سکے اس لیے رائٹس اور حقوق جو ہیں یہ بنائیں یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم نے سیکھی ہیں اس کا فائدہ کتنا حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ روزانہ بازار کرتے ہیں حضرت ابو زفیر صاحب کے ساتھ ہوتے تو چلے جا کر بازار گیا پورے بازار پھر کر کے پھر کر کے آ جاتے وہاں جب واپس آتے تو وہ کہتے کہ حضور کی آپ روزانہ کرتے ہیں کہتے ہیں بازار جانا چاہتے ہیں پھر جا جاتے ہیں نہ تو کسی آپ دکان کے پاس کھڑے ہوتے ہیں نہ سودا پوچھتے ہیں نہ یہ پوچھتے ہیں یہ چیز کتنے کی ہے اس کے بھاؤ کتنا ہے گزر کر کے آپ واپس آ جاتے ہیں تو ان کے طرف پیٹ بڑا بڑا تھا ہم تو پھیل کرتے ہو تو بزرگ لوگ تفنن کے لیے بھی اور انتفا کے لیے بھی یہ چھگے کو کہنے کے لیے تو کہتے ہیں جہاں سر پتہ کرتے ہیں اور پیٹو اس کو پیٹ والے تم نے کبھی دیکھا ہے میں جب جاتا ہوں تو میں خالی آ جاتا ہوں سلام دیتا ہوں نہیں دیتا ہوں دیتے ہیں بس سودا میرا اور نہیں نیکیاں تقسیم ہی کرتا ہوں کماتا ہوں بازار سے گزرتا ہوں ایک دکان میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ کرنے والے السلام اللہ پھر اگلے بھی السلام دیا میں تم کہتے میں سودا نہیں خریدتا ہوں میں تو آخرت کا سودا خریدتا ہوں کیسی زندگی ہے میں دنیا میں ہوں دنیا کا طلبگار نہیں ہوں بازار سے گزرا ہوں خریدار اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے ساتھ